ناظرین اکرام ہمارے ساتھ موجود ہیں قاری عمران فخر سیالوی صاحب، جو تلاوت کلام الرحمن بھی انہوں نے فرمائی اور ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نعت رسول ہماری اپنی زبان میں بھی یہ فرماتے ہیں۔ تو میری گزارش ہے قاری عمران فخر سیالوی صاحب سے کہ آپ حضور سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش فرمائیں۔ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ يا حبيبي يا رسول الله، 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 يا نور الله، يا حبيبي يا رسول الله، يا حبيبي يا رسول الله، يا